अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं हेलो गिल बल्तिस्तान। मैं हूं शफात डोन। नाज़रीन, एक छोटा सा व्लॉग जो हमारे गिल बल्तिस्तान के मौजूदा सूरत हाल पर लेकर आया हूं। नाज़रीन, गिल बल्तिस्तान की असम्बली परसों हुआ। बड़ी देर के बाद, जैसे 3-4 महीने के बाद ये इजलास आखिर गिल बल्तिस्तान की असम्बली में मुनक़िद हुआ। नाज़रीन, कहते हैं कि कुफ्र टूटा आखिर खुदा खुदा करके। ये असम्बली का इजलास बड़ी देर बाद हुआ, जिसमें गिल बल्तिस्तान की अवाम ने बड़ी तनकीद की इसके ऊपर। हमारे जो गिल बल्तिस्तान के मेम्बरान हैं, जो हमारे अवामी नुमाइंदे हैं, वो अवामी इशूज़ से इनहराफ करके कुछ बनी गालब भागे और कुछ बज़मान मुबारक भागे और कुछ अपनी मशगूलात ज़िंदगी में सियासी ज़िंदगी चमकाने के लिए अवाम की सफ़ों में अवाम के बीच में गए। नाज़रीन, आपको इल्म है कि गिल बल्तिस्तान की अवाम ने पिछले 5-6 महीनों से जिस तरह के हालात का सामना किया, वो आप बखूबी इल्म रखते हैं। गिल बल्तिस्तान की हिस्ट्री में पहली दफ़ा ऐसा हुआ कि हमारी बाइज़्ज़त ख़वातीन, हमारी जो इज़्ज़त के हामिल हैं ख़वातीन, रोड पर एहतजाज पे उतरने पे मजबूर होगी अपने हुकूक के लिए। अपने जायज़ जो अपने मुतालिबात थे उनको लेकर रोड पे निकल आए, एहतजाज हुए। उनके मुंह पर यही था कि गंदम हमारे लिए रोटी, पानी और लाइट और सेहत के मसाइल थे। नाज़रीन, हमें और हमारे नुमाइंदगान को शर्म आनी चाहिए कि पहली दफ़ा गिल बल्तिस्तान की हिस्ट्री में हमारे जो ख़वातीन हैं वो सड़कों पर उतर आई। नाज़रीन, इसी के साथ बात को बढ़ाते जाएं तो गिल बल्तिस्तान में जो मौजूदा सूरत हाल थे 5-6 महीनों से, वहाँ पर सबसे बड़ा इशू जो था कि सबसे पहला इशू गंदम की ख़राब क्वालिटी दी गई, जिस पर अवाम ने काफ़ी एहतजाज और तनकीद की, लेकिन उनकी कोई नहीं सुनी गई। उसके बाद जो था गंदम की बिल्कुल कटौती की गई। गंदम का होना भी बिल्कुल मैसर नहीं हुआ अवाम को, और जो गंदम और जो आटा था वो महंगे दामों पर ब्लैक मेलिंग के जरिए बेचा गया और हमारे जो डीलर हजरात थे उन्होंने बड़ी कमाई की इसके अंदर। फिर यह हुआ कि जो गंदम था उसकी जो क्वांटिटी थी, वफाक की तरफ से कुछ अफवाहों के मुताबिक वफाक की तरफ से कटौती की गई, कुछ के मुताबिक अब जो हमारी पीटीआई की मौजूदा सेटअप गिल बल्तिस्तान के है उनका अवामी हुकूक से इनहराफ था, जिसकी वजह से गंदम का इशू गिल बल्तिस्तान के अवाम को सामना करना पड़ा। उसके बाद लाइट थी। लाइट के भी जो बड़े मसाइल थे, बिजली का बहरान और ऊपर से बिलों का एक्स्ट्रा बिल आना और सेहत के मसाइल थे। इन सारे मसाइल पर बात करने के बजाय हमारी असम्बली में ये हुआ कि एक दूसरे के ऊपर अपने सियासी कायदीन की दिफा के लिए, उनका दिफा करने के लिए एक दूसरे के खिलाफ सख्त गैर महज़िब और गैर जो हम कहते हैं अवाम, जो हमारी असम्बली है, असम्बली को मछली मंडी बनाई गई। सबसे पहले तो अपने अपोजिशन के कायद हैं, अपोजिशन के कायद जनाब अमजद हुसैन एडवोकेट साहब ने बड़ी तनकीद की कि वो जो हमारे वज़ीर आला हैं और शम्सुल हक लोन साहब हैं, उस वज़ीर सोहेल साहब हैं, उनकी तरफ से अवामी इशूज़ से भागकर जो ज़मान पार्क में 3-4 महीने की ड्यूटी दी गई खान साहब की। अगर मैं बात करूं तो खान साहब को गिलगित बल्तिस्तान की किसी जो साथ देने का, किसी इस चीज़ की कोई ज़रूरत नहीं। गिलगित बल्तिस्तान की हैसियत को वफाक पर, पाकिस्तान पर आप बखूबी जानते हैं कि गिलगित बल्तिस्तान की हैसियत क्या है। गिलगित बल्तिस्तान का हम जितने भी तेज़ हो जाएं, जैसे भी हो, हमारी उससे वफाक को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। हाँ, हम वफाक की ग्रांड पर चलने वाली कौम है। एक बात अगर इससे हटकर करूं तो गिल बल्तिस्तान की जो मौजूदा हुकूमत ने, जो हमारे वज़ीर आला साहब और चंद वज़रा ने ज़मान पारे के ऊपर जो दबाव डाला, वो एक अच्छी बात थी कि हम कब तक एक बेसहारा कौम की तरह रहें। हमारा स्टेटस कुछ और है दुनिया की। अगर सियासत पे देखा जाए, दुनिया के अगर स्ट्रेटजी में, हिस्ट्री में देखा जाए तो वाहिद कौम जो गिलगित बल्तिस्तान की कौम है, जो खुद अपनी मेहनत आपसे, अपना तसल्लुत जो ऊपर जो डोगर राज थी उससे आज़ादी हासिल करके हमारे आबा व अजदाद ने पाकिस्तान के साथ जम किया। ये गिलगित बल्तिस्तान की हिस्ट्री में एक अलग सा माजरा है, जो यानी दुनिया की हिस्ट्री में गिलगित बल्तिस्तान का जो सिस्टम है वो अलग सा है। ये एक सरखरू कौम है और सबको पता है कि काबिल कौम है और एतबार रखने वाली और अपना स्टेमिना रखने वाली कौम है।
آج پاکستان کے جہاں پر آپریشن فوجی لیول پر انٹیلیجنس لیول پر ہوتا ہے، گلگت بلتستان کے نوجوان پیش ہیں. جہاں پر کارگل کا آپریشن دیکھا جائے، سوات کا آپریشن، وانا کا آپریشن، اور کشمیر کی باؤنڈری سے لے کر سندھ اور پنجاب کی باؤنڈریوں تک گلگت بلتستان کے نوجوان چوکس ہیں. یہاں کے نوجوانوں نے پاکستان کی سلامتی کے لیے، پاکستان کی ترقی کے لیے کسی بھی جو اپنی قربانی ہے اس کو دینے سے دریغ نہیں کیا ہے. ہاں میں کہوں کہ ہمارے جو ممبران نے زمان پارے کے اوپر دباؤ ڈالا وہ ایک اچھی بات ہے. ہم دنیا کو پتہ چلا کہ گلگت بلتستان کی قوم بھی ایک ایسی قوم ہے جو دنیا میں رہتی ہے. یہ ہمارے وفاق کے لوگوں کو باقی جو پاکستان کی قوم ہے اس کو بخوبی علم ہوا کہ گلگت بلتستان بھی ایک قوم ہے. یہ اچھی بات ہے. دنیا نے جان لیا کہ ہم بھی ایک قوم ہیں، ہم بہادر لوگ ہیں، ہم نڈر ہیں، کسی سے ڈرتے نہیں. یہ اچھی بات ہے. آج کے بعد اگر ہم وفاق دینا چاہتا ہے تو ہمیں پورے حقوق دیں. ہمارے حقوق جو ہم بھی بحیثیت پاکستانی ہیں، ہمارا سسٹم تھوڑا ذرا الگ ہے، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم پاکستانی ہی نہیں، ہم پاکستانی قوم ہیں. اس سے ابھی میں گلگت بلتستان کی اسمبلی کا جو اجلاس ہے اس کی طرف آؤں تو ہمارے ممبران اور اپوزیشن ممبران ہیں، انہوں نے کسی قسم کی مثبت جو پیش رفت ہوتا ہے گلگت بلتستان کے عوام کے لیے نہیں دیا، بلکہ انہوں نے اپنے ایک دوسرے کے اوپر الزام تراشیاں، ایک دوسرے کو قائدین کا دفاع کیا. اس کے علاوہ کوئی ذاتی عوامی ایشوز پر بات نہیں کی گئی. بات کی گئی، ذرا سا ٹچ کیا گیا، لیکن اس کا جو رزلٹ ہے کچھ نہیں نکلا گیا. گلگت بلتستان کے مسائل کا یوں جیسے تھے ایسے ہی ہے. جیسے آپ کو سکرین پر دکھائی بھی دے گا کہ ہمارے خواتین نے اسمبلی کا اجلاس کی ڈیوریشن کے وقت بھی ہمارے خواتین نے گلگت بلتستان اسمبلی کے سامنے احتجاج کیا، لیکن اس کے باوجود بھی ہمارے جو مسائل تھے ایسے ادھورے کے ادھورے رہ گئے. اس کے اوپر کوئی سسٹم نہیں کیا گیا. ہمارے جو موجودہ قائد حزب اختلاف اپوزیشن ہے امجد ایڈوکیٹ صاحب کی طرف سے کچھ ایشوز اٹھائے گئے، لیکن آٹے میں نمک کے برابر تھے، ان پر کوئی پیش رفت نہیں کیا گیا. اس کے بعد اب بدماشیوں پر اتر آئے، جس پر وزیر اعلیٰ صاحب نے کہا ہے کہ بدماشی ہم بھی کر سکتے ہیں. اسمبلی کو کیا کہتے ہیں کہ مچھلی منڈی نہ بنائی جائے اور اس کو طریقے سے چلائی جائے، یہ کہا گیا. پھر ہمارے جو مجاہد ہیں فتح اللہ صاحب، ان کی طرف سے بھی چیئر سے اٹھ کر دھمکیاں اور تنقید کی گئی. ہمارے موجودہ ایک اور بھی صاحب ہیں، گزر سے ان کا تعلق ہے، غلام محمد کی کیا نام ہے، ان کی طرف سے بڑی تنقید کی گئی، لیکن کچھ نہیں نکلا گیا. ناظرین، میں عوام کو یہی کہنا چاہوں گا کہ اپنے حقوق کے لیے، اپنے حق کے لیے لڑے. اب جب تک عوام کے اندر شعور نہیں ہوگا ہمارے حقوق حاصل نہیں ہوں گے. ناظرین، ہم جب تک ایک قوم بن کر اپنے صفوں کے اندر متحد ہو کر، ایک قوم ہو کر، یکجا ہو کر اپنے حق کے لیے آواز نہ اٹھائے لیں، تب تک ہمیں نہ آئینی حق ملنا ہے، نہ ہمارے ذاتی حقوق ملنے ہیں. ہمیں گلگت بلتستان کی عوام کو کیا دیا گیا ہے؟ ہمیں ہمارے ریسورسز، ہمارے ٹورزم کے ریسورسز، ہمارے پانی کے ریسورسز، ہماری جو اکانومی کے ریسورسز ہیں وہ لاہور کے اندر استعمال ہوئے ہیں. کیا خواہ وہ پی ٹی آئی کی طرف سے ہو، پی ٹی آئی کی شکل میں ہو، یا نون لیگ کی حکومت میں کی طرف سے ہو. گلگت بلتستان کے انفراسٹرکچر کے اوپر کسی کا کوئی نہیں. جب تک قوم خود نہیں اٹھے گی تو کسی قسم کا وہ نہیں ہوگا. ناظرین، اس کے لیے ہمیں متحد ہونا ہوگا. ہمیں اپنے نمائندگوں کا صحیح انتخاب کرنا ہوگا. جو لڑ سکتے ہیں عوام کے لیے انہی کا انتخاب کرنا ہوگا، جو جا کر عوام کے حق کے لیے لڑائیں. اور اسی طرح میں بات کروں تو گلگت بلتستان کے ضلع استور کے اندر ہمارے وزیر اعلیٰ صاحب کی اگر کارکردگی استور کے اندر دیکھا جائے تو ان کی صفر رہی ہے. جب ان کے وزیر اعلیٰ بنے تو ایک خوشی کی لہر استور کے لوگوں کے اندر دوڑی کہ اب ہمارا وزیر اعلیٰ آیا ہے. بساتھ خود ہمیں بھی خوشی ہوئی کہ ہمیں اپنا وزیر اعلیٰ آنے سے کچھ ترقی ہوگی، کیونکہ مہدی شاہ صاحب آنے کی وجہ سے سکردو میں کافی ترقی ہوئی ہے. سکردو کے لوگوں کو، بلتستان کے لوگوں کو کافی سہولیات کا میسر ہوا. اس کے بعد حفیظ صاحب کی حکومت آئی، انہوں نے گلگت بلتستان کو اپنی بساط میں جتنا تھا اپنے ہمت میں اتنا سب کچھ کیا. یہ ڈھکی چھپی بات نہیں، لیکن ہمارے وزیر اعلیٰ صاحب ضلع استور کی عوام سے، ضلع استور کے مسائل سے انحراف کر رہے ہیں. ناظرین، اس کے ساتھ جو مسائل ہیں، مسائل کا ہمیں پورا
اس کے لیے اٹھنا ہوگا. ہمیں بحیثیت قوم ہو کے بار بار یہ کہہ رہا ہوں کہ ہمیں بحیثیت قوم ہو کر مل کے لڑنا ہوگا اپنے حقوق کے لیے کہ ہمارے حقوق ملے. آج ہمیں پانی کا، بجلی کا، صحت کا، خوراک کا جو مسئلہ ہے وہ ہم جب تک قوم برابر نہیں ہو کے یک جا ہو کر، یک آواز ہو کر نہیں ہوگی، ہمارے حقوق حاصل نہیں ہوں گے. اسی کے ساتھ اپنے میزبان کو اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.